اسلام علیکم دوستو، آپ ان یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو جو ہماری ہے وہ لائیو کال ہم نے ایک دوست کو کی، اور وہ لندن میں ہوتے ہیں اور وہ بس میں سفر کر رہے تھے، تو ہم نے اس کی اسکرین ریکارڈنگ کی ہے اور آپ کو لندن کی سیر کراتے ہیں. جی، امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی.